اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم محترم حاضرین سامعین اور ناظرین حسب روایت آج ہم ایک بار پھر ایک لاک ڈاؤن پہ پھنسے ہوئے ہیں اور اس لاک ڈاؤن کی وجہ سے قوالی کی سیلیبریشن جو ہم کسی نہ کسی خانقاہ پہ کر رہے ہوتے ہیں تو عید کی سیلیبریشن ہم نہیں کر پا رہے تو آج الحمدللہ ہم گھر سے دوبارہ آپ کے لیے لائے ہوئے ہیں قوال نجم الدین سیف الدین و برادران جناب اپنی تو وہی